ہمارے یہاں کوئی عالم آتا ہے اس کو ہار پہناتے ہیں، بالکل بدعت ہے۔ شادی شدہ لڑکی اپنی ماں کو زکوٰۃ دے سکتی ہے؟ گزارش یہ ہے کہ ماں باپ داد ان کو زکوٰۃ نہیں دی جاتی، ان کو ہدیہ دیں آپ۔ نفل یا تہجد کی نماز کی نیت یہی ہے، دو رکعت تہجد دو رکعت نفل۔ ہمارے پاس جو حالات آتے ہیں، آزمائشیں آتی ہیں، بالکل ہمارے گناہوں کی وجہ سے آتی ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان بھی ہے کہ ما نزل بلاء الا بذنب، کوئی مصیبت نہیں آتی مگر ہمارے گناہ کی وجہ سے۔ وما رفعت الا بتوبۃ، اور پھر وہ کیسے جائے گی؟ توبہ کرو، استغفار زیادہ پڑھو۔ جن کے رشتے نہیں ہو رہے وہ سورۃ الرحمن پڑھیں۔ تعزیت کا معنی یہ ہوتا ہے کہ کسی مرنے والے کے گھر جا کے تین دن کے اندر کہیں کہ عظم اللہ اجرکم، اللہ تم لوگوں کا اجر بڑا ہے، اور اللہ مرنے والے کو جنت دے اور تم لوگوں کو صبر دے۔